السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں صحیف سجادیہ کے دعاؤں کا کچھ حصہ پیش کروں گی اور صحیف سجادیہ کی کا تعارف بھی پیش کروں گی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتی ہوں پروردگار عالم کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اللہم صلی اللہ محمد وعالی محمد ان کا صلی اللہ علی ابراہیمہ وعلیٰ ع ابراہیم آین قا حمید المجید اللہ بارکلٰ محمدن و اعلیٰ علیہ محمد, محمد کما کمبارک علیہ ابراہیم الیہ ابراہیم آئین حمید مجید صحیف سجادیہ چون دعاؤں پر مشتمل ہے ان میں سے بعض دعائیں مفصل اور طویل ہیں اور کچھ دعائیں نسبتاً مختصر ہیں ان دعاؤں کو پڑھنے کے مختلف مناسبتوں اور مواقع کو صحیف سجادیہ کی فہرست میں بیان کیا گیا ہے صحیف سجادیہ امام زین العابدین کی دعاؤں کا وہ عظیم مجموعہ ہے جسے زبور آل محمد بھی کہا جاتا ہے یہ محض دعا نہیں بلکہ اعتقادی معاشرتی سیاسی اور تربیتی موضوعات پر اسلامی معارف اسلامی معارف کو کا جامع ذریعہ ہے عالمی اہل بیت اسمبلی نے اس پر تحقیقی کام شائع کیا ہے اور اس کی ساٹھ سے زیادہ شرحیں لکھی گئی ہیں ان دعاؤں میں بعض کے انامین درج ذیل ہیں خدا بند کریم کی ذات گرامی پر حمد و سنہ حاملان عرش اور فرشتوں کی حمد و سنہ میں دعا اپنے رشتہ داروں کے حق میں دعا اولاد کے لیے دعا مشکلات و مصائب میں دعا اور اس طریقے سے یہ دعائیں ہیں اب میں سب سے پہلے آپ کو وہ بتاتی ہوں جو پروردگار عالم کے لیے جو حمد و سنہ ہے اس میں سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو ایسا اول ہے جس کے پہلے کوئی اول نہ تھا اور ایسا آخر ہے جس کے بعد کوئی آخر نہ ہوگا وہ خدا جس کے دیکھنے سے دیکھنے والوں کی آنکھیں آجز ہیں اور جس کی توصیف اور سنا سے وصف ویان کرنے والوں کی عقلیں قاصر ہیں اس نے کائنات کو اپنی قدرت سے پیدا کیا اور اپنے منشا اور اپنے ارادے کے راستے پر چلایا اور اپنی محبت کی راہ پر اُبھارا اور جن حدود کی طرف انہیں آگے بڑھایا ان سے پیچھے رہنا اور جن سے پیچھے رکھا ہے ان سے آگے بڑھنا ان کے قبضے اختیار سے باہر ہے اس نے ہر زی روح کے لیے اپنے پیدا کردہ رزق سے معین و معلوم روزی مقرر کر دی ہے جسے زیادہ دیا ہے اسے کوئی گھٹانے والا نہیں گھٹا سکتا جسے کم دیا ہے اسے کوئی بڑھانے والا بڑھا نہیں سکتا پھر یہ کہ اس نے اسی کی زندگی کا ایک وقت مقرر کر دیا ہے اور ایک معینہ مدت اس کے لیے ٹھہرا دی ہے جس مدت کی طرف وہ اپنے زندگی کے دنوں سے بڑھتا ہے اور اپنے زمانے زیست کے سالوں سے اس کے نزدیک ہوتا ہے یہاں تک کہ جب زندگی کے انتہا کو پہنچ جاتا ہے اور اپنی عمر کا حساب پورا کر لیتا ہے تو اللہ اسے اپنے ثواب بے پایا تک جس کی طرف اسے بلایا تھا یا خوفناک عذاب کی جانب جسے بیان کر دیا تھا قبض روح کے بعد پہنچا دیتا ہے تاکہ اپنے عدل کی بنا پر گروہ کی اس کی بدعمالیوں کی سزا اور نیکو کاروں کے اسے اچھا بدلہ دے اس کے نام پاکیزہ اور اس کے نعمتوں کا سلسلہ لگاتار ہے تمام تعریف اس اللہ کے لیے کہ اگر وہ اپنے بندوں کو حمد و شکر کی معرفت سے محروم رکھتا اور ان پہ ہم عطیات پر جو اس نے دیے ہیں ان پیدر پہ, پہ نعمتوں پر جو اس نے فراوانی سے بخشی ہیں تو اس کی نعمتوں میں تصرف تو کرتے مگر اس کی حمد نہ کرتے اس کے رزق میں فارغ البالی سے بسر تو کرتے مگر اس کا شکر بجا نہ لاتے اور ایسے ہوتے تو انسانیت ہی حدوں سے نکل کر چوپالوں کی حد میں آ جاتی اور اس توصیف کے مصداق ہوتے جو اس نے اپنی محکم کتاب میں کی ہے وہ تو بس چوپائیوں کی مانند ہیں بلکہ تمام تعریف اللہ ہے پہچنوایا اور حمد و شکر کا طریقہ سمجھایا جس دن کوئی دوست کسی دوست کے کام نہ آئے گا اب یہ قیامت کے دن کا ذکر کر رہا ہے پروردگار اس دن کی تیاری کر لو اور حشر کے مجمع عام میں ہماری قدر و منزلت کو بلند کرو جس دن ہر ایک کو اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے گا اور ان پر کسی طرح کا ظلم نہ ہوگا جس دن کوئی دوست کسی دوست کے کام نہ آئے گا ایسی حمد جو ایک لکھی ہوئی کتاب میں ہے جس کو مقرب فرشتے نگہداشت کرتے ہیں اس نے تو جس چیز کے برداشت کرنے کی ہمیں طاقت نہیں وہ ہم سے دور کر دی ہے اور ہم ہماری طاقت سے بڑھ کر ہم پر ذمہ داری عائد نہیں کی ہے اور صرف سہل و آسان چیزوں کی ہمیں تکلیف دی ہے اور ہم میں سے کسی ایک کے لیے ہیل و حجت کی گنجائش نہیں رہنے دی ہے اب دیکھیں یہ دعا ہے اپنے لیے اور اپنے دوستوں کے لیے اے وہ جس کی بزرگی و عظمت کے عجائب ختم ہونے والے نہیں ہیں تو محمد اور آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں اپنی عظمت کے پردوں میں چھپا کر کج اندیشوں سے بچا لے اے وہ جس کی شاہی فرما روائی کی مدت ختم ہونے والی نہیں ہے تو رحمت نازل کر محمد و آل محمد پر اور ہماری گردنوں کو اپنے غضب و عذاب کے بندھنوں سے آزاد رکھ اے وہ جس کی رحمت کے خزانے ختم ہونے والے نہیں ہیں رحمت نازل فرما محمد اور آل محمد پر اور اپنی رحمت میں ہمارا حصہ بھی قرار دے اے وہ جس کے مشاہدے سے آنکھیں قاصر ہیں رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر اور اپنی بارگاہ میں ہم کو اپنے سے قریب کر لے اے وہ جس کی عظمت کے سامنے تمام عظمتیں پست و حقیر ہیں رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر اور ہمیں اپنے یہاں سے عزت عطا فرما اے عزت والے پروردگار اے وہ جس کے سامنے راز گائے سر بستہ ظاہر ہیں رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر اور ہمیں اپنے سامنے رسوا نہ ہونے دینا بار علاحہ ہمیں اپنی بخشش و عطا کی بدولت بخشش کرنے والوں کی بخشش سے بے نیاز کر دے اور اپنی پیوستگی کے ذریعے قطع تعلق کرنے والوں کی بے تعلقی اور دوری کی تلافی کر دے تاکہ تیری بخشش و عطا کے ہوتے ہوئے ہم کسی دوسرے سے سوال نہ کریں اور تیرے فضل و کرم اور احسان کے ہوتے ہوئے کسی کے سامنے حراسہ نہ ہو اللہم صلی اللہ علی محمد ان وال محمد اب یہ پاکیزہ اخلاق کے لیے دعا کر رہے ہیں جناب سید سجاد کی زبان میں میں آپ کو بتا رہی ہوں بار الحا محمد و عالیہ محمد پر رحمت نازل فرما اور میرے ایمان کو کامل ترین ایمان کی حد تک پہنچا دے میرے یقین کو بہترین یقین قرار دے میری نیت کو پسندیدہ ترین نیت قرار دے اور میرے اعمال کو بہترین اعمال کے پایا تک بلند کر دے خدا بند کریم اپنے لطف سے میری نیت کو خالص و بے ریا کر دے اور اپنی رحمت سے میرے یقین کو استوار کر دے اور اپنے قدرت سے میری خرابیوں کی اصلاح کر دے بار الہا محمد و علیہ محمد پر رحمت نازل فرما اور مجھے ان مصروفیتوں سے جو عبادت میں مانے ہیں بے نیاز کر دے اور انہی چیزوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے جس کے بارے میں مجھ سے کل کے دن سبتو سوال کرے گا اور میرے ایام زندگی کو غرض خلقت کی انجام دہی کے لیے مخصوص کر دے اور مجھے دوسروں سے بے نیاز کر دے اور میرے رزق میں کشائش و عرصت و عطا فرما احتیاج و دستنگری میں مجھے مبتلا نہ کرنا پروردگار مجھے اپنی اپنی جناب سے عزت و توقیر دے اور مجھے کبھی کبر و غرور سے دوچار نہ ہونے دینا میرے نفس کو بندگی و عبادت کے لیے رام کر دے اور خود پسندی سے میری عبادت کو فا فاسد نہ ہونے دینا اور میرے ہاتھوں سے لوگوں کو فیض پہنچانا اور اس احسان جتانے سے رائے گا نہ ہونے دینا اب یہ اولاد کے لیے دعا ہے اے میرے معبود میری اولاد کی بقا اور ان کی اصلاح اور ان سے بہرامندی کے سامان مہیا کرے کر کے مجھے ممنون احسان فرما اور میرے سہارے کے لیے ان کی عمروں میں برکت عطا فرما اور زندگیوں میں طول عطا فرما اور ان سے چھوٹوں کی پرورش فرما اور کمزوروں کو توانائی دے اور ان کی جسمانی ایمانی اور اخلاقی حالت کو درست فرما ان کے جسم و جان اور ان کے دوسرے معاملات جن میں مجھے اہتمام کرنا پڑے انہیں مجھے انہیں عافیت سے ہمکنار کرنا اور میرے لیے اور میرے ذریعے سے ان کے لیے رزق عطا فرما پروردگار ان کو نیکوکار بنا پرہیزگار بنا روشن دل اور حق پہچاننے والے ہوں اور اپ, اپنا فرما بردار بنا اپنے دوستوں کا دوست و خیر خواہ بنا اور اپنے دشمنوں کا دشمن و بطخوا قرار دے آمین اے اللہ ان کے ذریعے سے میرے بازوؤں کو توانا اور قوی کر دے اور میری پریشان حالی کی اصلاح کر دے اور ان کی وجہ سے میری جمعیت میں بہترین اضافہ ہو اور میری مجلس کی رونقیں دوبالہ ہوں ان کی بدولت میرا نام زندہ ہو اور میری عدم موجودگی میں انہیں میرا قائم مقام قرار دے اور ان کے وسیلے سے میری حاجتوں میں میری مدد فرما اور انہیں میرے لیے دوست مہربان ہماتن متوجہ ثابت قدم اور فرما بردار قرار دے وہ نافرمان نہ ہو سرکش نہ ہو مخالف و خطا کار نہ ہو ان کی تربیت و تعدیب میری ذات سے اچھے طریقے سے پوری ہو پروردگار عالم میں مجھے میری ذریعت کو شیطان مردود سے اپنی پناہ میں رکھ اس لیے کہ تو نے ہمیں پیدا کیا اور امر و کی عمرو نہیں کی اور کی اور جو حکم دیا اس کے ثواب کی طرف راغب کیا اور جس سے منع کیا اس کے عذاب سے ڈرایا اور ہمارا ایک دشمن بنایا جو ہم سے مکر کرتا ہے اور جتنا ہماری چیزوں پہ اسے تسلط دیا ہے اتنا ہمیں اس کی کسی چیز پر تسلط نہیں دیا ہے پروردگار تو وعدہ کرتا ہے اور امید دلاتا ہے تو خلاف ورزی نہیں کرتا ہے اور اپنے وعدے کو پورا کرتا ہے پروردگار مجھے میری اولاد کو کبھی گمراہ نہ ہونے دینا اور کسرت دعا کے وسیلے سے انہیں راہ راست پہ رکھنا تاکہ ہم شیطان مردود کی مکاریوں سے محفوظ رہیں پروردگار جن چیزوں سے میرا دینی اور دنیاوی مفاد وابستہ ہے اس ان کی تکمیل سے مجھ پر احسان فرما جو یاد ہوں اور جو بھول جا جاؤں ظاہر کی ہوں یا پوشیدہ ہوں اعلانیہ طلب کی ہوں یا درپردہ ان تمام صورتوں میں اس وجہ سے کہ تجھ سے سوال کیا ہے اصلاح کرنے والوں اور اس بنا پر کہ تجھ سے طلب کیا ہے کامیاب ہونے والوں اور اس سبب سے کہ تجھ پر بھروسہ کیا ہے غیر مسترد ہونے